بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ونتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجيب لكم. سنن الترمذي وغيره من حديث حضرت حذيفة رضي الله عنه مروي ہے اور بڑی مشہور حدیث ہے، آپ لوگوں نے بار بار اسے سنا ہوگا. ایک بار پھر اس کا ترجمہ سنیے اور اس سے متعلق میری چند گزارشات پر آپ لوگ توجہ دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم لوگ بھلائی کا حکم دو اور برائی سے روکو، ورنہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنی طرف سے تمہارے اوپر وہ عقاب اور عذاب نازل کرے گا، تم اس سے چھٹکارا کے لیے دعائیں کرتے رہو گے، اللہ تعالیٰ تمہاری دعا کو قبول نہیں فرمائے گا. اس حدیث کا مفہوم بالکل واضح ہے اور ہم اس کا مفہوم سمجھ رہے ہیں. اس مناسبت سے میں آپ کے سامنے ایک واقعہ جسے عصر حاضر کے ایک بڑے ادیب اور بڑے عالم شیخ علی طنطاوی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب مقالات فی کلمات کے اندر نقل کیا ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ خدیوی اسماعیل بادشاہ، یہ مصر کا حاکم 19ویں صدی کے اندر رہا ہے. خدیوی اسماعیل بادشاہ کے زمانے میں جب مصر اور حبشہ جسے اتھیوپیا کہتے ہیں لڑائی چھڑ گئی، اور یہ لڑائی 1867 سے لے کر کے 1876 تک تقریباً یعنی 8 سال اور 10 سال چلی ہے. جب لڑائی چھڑی تو پے در پے مصری فوج کو شکست ہوتی رہی، جس میدان میں لڑیں شکست ہو جائے، حتیٰ کہ بعض صورتحال ایسی پیش آئی ہے کہ مصری فوج کے 30,000 کی فوج میں سے مشکل سے چند لوگ اور چند سو ایسے بچ پائے ہیں، ورنہ سارے کے سارے گاجر اور مولی کے طریقے سے کاٹ دیے گئے ہیں. ایک بار ہار ہوئی، دو بار ہوئی، تین بار ہوئی، اسماعیل خدیوی اسماعیل بادشاہ یہ بڑا پریشان ہوا. پریشانی کے عالم میں ایک دن اپنی سواری پر بیٹھا اور اپنے وزیر شریف بادشاہ کو لے کر کے باہر نکلتا ہے، اور گفتگو کرتے ہوئے شریف بادشاہ سے کہتا ہے اپنے وزیر سے کہ جب تمہیں کسی الجھن اور پریشانی پریشانی کے شکار ہوتے ہو تو اس وقت تم کیا کرتے ہو؟ شریف بادشاہ نے کہا، میں کسی نیک اور صالح شخص کو پکڑتا ہوں اور اس سے کہتا ہوں صحیح بخاری کی قراءت کرو، تلاوت کرو، پڑھو. تو کہا اس کے بعد مجھے سکون ہوتا ہے. اسماعیل خدیوی نے بھی یہی طریقہ سوچا، چنانچہ مصر جامع ازہر کے پاس جاتا ہے اور اس کے شیخ ازہر جو تھے، بڑے تھے، انہیں بلا کر کہتا ہے چند علماء کو جمع کرو، نیک اور صالح ہوں، اور صحیح بخاری کی تلاوت شروع کر دو، اس کو پڑھنا شروع کر دو. چنانچہ چند علماء اکٹھا ہوئے اور بخاری کی تلاوت شروع ہو گئی، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. مصری فوج جگہ جگہ اور پے در پے ہار کا شکار ہو رہی ہے. اس سے اسماعیل خدیوی کو بڑا غصہ آیا. جو لوگ صرف دنیا پر اپنی نظر رکھتے ہیں، دنیاوی مصلحت کو دیکھتے ہیں، ان کا نتیجہ یہی ہوتا ہے. وہ دوبارہ شیخ ازہر کے پاس جامع ازہر آتا ہے اور کہتا ہے کہ یا تو یہ لوگ سارے کے سارے نیک اور صالح نہیں ہیں جن کو تم جمع کیے ہو، یہ بددین لوگ ہیں، اور یا تو یہ کتاب جو پڑھی جا رہی ہے صحیح بخاری نہیں ہے، کوئی اور کتاب ہے، یا تو یہ لوگ جھوٹے ہیں یا تو یہ کتاب غلط ہے. اس کا یہ کہنا تھا کہ سارے کے سارے مشائخ اور علماء جو تھے وہ خاموش، خاموشی گھبراہٹ، اس لیے کہ ظلم بھی بڑا مشہور تھا، خاموشی ان کے اوپر طاری ہو گئی. لیکن صف کے پیچھے سے ایک شخص کھڑا ہوتا ہے، ایک شیخ، اور کہتا اسماعیل، اس نے کوئی لقب بھی استعمال نہیں کیا، اسماعیل یہ سب تمہارے اپنے کرتوت ہیں جس کا نتیجہ تم حبشہ میں اتھیوپیا میں ہار کی شکل میں بھگت رہے ہو. کہا وہ کیوں؟ کہا اس لیے کہ ہم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کی گئی ہے، روایت کی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، بھلائی کا حکم دو
برائی سے روکو، اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر تم میں سے برے لوگوں کو مسلط کر دے گا اور وہ تمہارے لیے دعائیں کریں گے اور دعا تمہاری ان کی دعا اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا۔ یہ کہنا تھا کہ سارا مجمع پر سناٹا چھا گیا۔ اسماعیل اپنے ساتھی کو وہاں سے لے کر کے واپس ہوا اور دوسرے مشائخ جو تھے اس شیخ کو برا بھلا سرزنش کرنے لگے کہ یہ تم نے کیا کیا۔ ابھی تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ اپنے وزیر کو بھیجتا ہے کہ جاؤ اس شیخ کو بلا کر کے لے آؤ۔ چنانچہ شریف بادشاہ وزیر آ کر کے انہیں بلا کر کے لے کر کے جاتا ہے اور تمام جو علماء اور مشائخ تھے گویا انہیں الوداعی سلام کہہ رہے تھے کہ اب ان کے قتل کا وقت آ گیا ہے۔ چنانچہ شریف بادشاہ انہیں لے جا کر کے مصر کے دریائے نیل کے کنارے جو اسماعیل خدیوی کا محل تھا اس میں داخل کیا۔ اسماعیل خدیوی کرسی کے اوپر بیٹھا تھا، سامنے ایک کرسی رکھی اور کہا کہ اس کے اوپر بیٹھ جاؤ۔ وہ شیخ وہیں پر بیٹھ گئے کرسی کے اوپر۔ کرسی پر بیٹھے جب تو وہ کہتا ہے جو بات تم نے وہاں پر کہی تھی وہی بات تھی، یہاں پر بھی تو کہو۔ چنانچہ وہی بات دہرائی اور اس حدیث کو پڑھ کر کے اس کی اچھی طریقے سے شرح کی اور وضاحت کی۔ پھر اس کے بعد کہا کہ آخر اس میں میری غلطی کیا ہے؟ کہا آپ اپنی غلطی دیکھنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کے یہاں سود کو قانونی جواز کی شکل نہیں دی گئی ہے؟ آپ کے یہاں زنا کے لیے پرمنٹ اور لائسنس نہیں جاری کیے جاتے؟ آپ کے حکومت میں یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ ساری شریعت کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کچھ بھی نہیں، اس میں غلطی کیا ہے؟ اس میں نہ علماء کی غلطی ہے نہ صحیح بخاری کی غلطی ہے۔ صحیح بخاری برکت حاصل کرنے کے لیے نہیں پڑھی جانی چاہیے۔ صحیح بخاری کا اگر فائدہ دیکھنا چاہتے ہو تو صحیح بخاری کو سمجھو اور اس میں جو باتیں ہیں اس کے اوپر عمل کرو، یہ چیز تمہیں فائدہ دے گی۔ یہ سوچ کر کے اسماعیل خدیوی بڑا شرمندہ ہوا اور کہا کیا کریں، تم دیکھ نہیں رہے ہو کہ اوروبا یعنی برطانیہ وغیرہ کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ ہم نے اپنا معاملہ کیا ہے اور یہ چیزیں ان کے یہاں تہذیب سمجھی جاتی ہیں۔ تو کہا جب وہ تہذیب ہے تو اس میں صحیح بخاری کی کیا گناہ ہے، صحیح بخاری کی کیا کمی ہے؟ اس سے بڑا اسماعیل خدیوی متاثر ہوا اور انہیں ہر مہینے اس وقت 30 جنیح یا 30 گنی جسے آپ لوگ کہتے ہیں ان کا وظیفہ مقرر کیا اور وہاں سے وہ واپس چلے آئے۔ شیخ علی طنطاوی رحمہ اللہ اس واقعے کو لکھنے کے بعد کہتے ہیں کہ یہ تاریخی واقعہ آپ لوگوں کے سامنے بلفظ ہی بغیر کسی اضافہ کے میں نقل کر دے رہا ہوں اور اس پر کوئی حاشیہ اور تعلیق نہیں چڑھاتا۔ ساتھیوں میں بھی اس پر کوئی حاشیہ اور تعلیق نہیں چڑھاتا۔ آپ کے سمجھنے کے لیے یہ واقعہ کافی ہے کہ آخر ہمارے اوپر تباہی اور بربادی اس کے اسباب کیا ہیں۔ اللہ تعالی ہم میں سے ہر شخص کی اصلاح فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔